کو تھک گئے ہیں. اس کے لیے بہترین جگہ کسی جگہ بھی نفل رکھیں, ایک آدمی ہو جو گھر ضربے لگائے, سارے ضربے لگائے, دل دھڑکیں گے, دل دھڑکیں تو ان کے ساتھ اللہ لگنا. اور یقین کرو سید سلطان گور رحمت اللہ فرماتے ہیں اگر کسی کا دل بیماری سے نہیں, بلڈ پریشر سے نہیں, اللہ اللہ سے دھڑکے, اللہ اللہ کرنے سے کسی کا دل دھڑک پڑے تو عرش مولا کو بھی ہلا دیتا ہے, کیونکہ اس کے تعلق ہی عرش مولا سے نا. کیا زندگی اس کی برباد ہوگی نا. ضروری یہ ہے کہ اس کی بھی پہچان ہو جائے مرشد اور مرشد کیا ہے. چور کو چور پہچانتا ہے نا, ولی کو ولی پہچانتا ہے. جب تمہارے دل میں یہ اللہ شروع ہو جائے گا, دل کی دھڑکنیں اللہ میں لگ جائیں گی, پھر تم دادا صاحب چلے جانا, رحم اللہ رحم اللہ, اللہ اللہ ٹکرائے گا, حرکت پیدا ہو جائے گی, تم سمجھ جاؤ گے کہ ولی اللہ ہے. پھر سلطان صاحب پہ چلے جانا, وہاں بھی اللہ رحم اللہ ضرور حرکت پیدا ہوگی, کیونکہ اللہ اللہ ٹکرائے گا, سپیڈ تیز ہو جائے گی نا. پھر مرشد کے پاس چلے جاؤ, اگر وہاں جانے سے میری پوزیشن ہوتی جو داتا صاحب پہ تھی تو پھر پھر مرشد کو ہوا ہے. اب جیسا بھی ہوں, پھر سلطان صاحب نے فرمایا آپ اللہ سے سارا ہوں, اور اسی مرشد کے لیے سلطان صاحب نے فرمایا مرشد کا دیدار دو میں لکھ کروڑا خرچا ہوا. بعض مرشدوں کے جو ہوتے ہیں نا مریض وہ ذرا ہٹ جاتے ہیں, نماز وغیرہ سے ہٹ جاتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یہ ہٹ گئے. وہ سلطان صاحب نے فرمایا مرشد کا دیدار میں ابا میں لکھ کروڑا حج ہوں, ایک حج قبول ہو جائے زندگی ہو جاتا ہے. کیوں جی وہ لکھ کروڑا حج ہوں, وہ اس طریقے سے جدو ہو جائے گا اور تم تو یہ اس وقت جو بیعت نہیں ہے وہ بھی کسی کام سے ہی بیعت ہوگا نا. جو کسی ناقص سے پھنسا ہوا ہے وہ بھی اس کے ہر کے کاموں کی طرح ہی جائے گا نا. یہ کسرت ہی ہے. جب تم دنیاوی شادی کے لیے نکلتے ہو کتنی چھان بین کرتے ہو, اللہ کے لیے چھان بین کرتے ہو, چھان بین نہ کرنا کی وجہ سے تم پریشان ہو. اب اس کے لیے یہ ہے کہ جو لوگ اجازت لینا چاہیں اجازت نہیں آتی, قسمت آزما ہے. يا أرحم الراحمين.